अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आल्टो का प्रोजेक्ट हमारा मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हो चुका है और ये आल्टो VXR हमारे पास आई है सियालकोट से। और इसके अंदर हमने K6 से ब्लैक मोको का इंजन मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ इंस्टॉल किया हुआ है। और इस गाड़ी में टोटल कन्वर्जन हमने की है इंजन के हवाले से भी, पावर विंडो, पावर स्टीयरिंग और टोटल जो बॉडी की वायरिंग होती है, सेंटर लॉकिंग वगैरह, ये सारी की सारी चीज़ें हमने तब्दील की है। प्लस इसका जो डैशबोर्ड का नमदा होता है और डंपिंग शीट होती है, ये सब की सब गाड़ी हमने टोटल तब्दील की है। तो आज की वीडियो में मैं आपको तफसील से इस गाड़ी के बारे में बताऊंगा कि इसमें कौन कौन सी चीज़ किस तरीके पे तब्दील की गई है और उसके ऊपर ख़र्च कितना आया है, और गाड़ी के जो ओनर हैं उनका भी आपको रिव्यू दूंगा। तो सबसे पहले मैं इंजन के बारे में आपको बताता चलूँ कि इंजन हमने K6 से ब्लैक मोको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ इंस्टॉल किया हुआ है और 5 फॉरवर्ड मैनुअल ट्रांसमिशन लगाया है। इंजन के ऊपर 2 लाख रुपए का ख़र्च आया हुआ है और इंजन को बहुत अच्छे तरीके से फ़िटिंग की गई है। बाकायदा इसके लिए यहाँ पे कंप्यूटर और सारी चीज़ें प्रॉपर अच्छे तरीके से फ़िट की गई है। और उसके अलावा इसमें AC का काम भी किया गया है। AC के लिए हमने होंडा N1 का कंप्रेसर लगाया हुआ है और साथ में जो कंडेंसर होता है और AC का जो पूरा यूनिट होता है, जिसमें ये AC के पाइप शामिल है, कंप्रेसर शामिल है, कंडेंसर, फ़िल्टर, ये सारी की सारी चीज़ें तब्दील की गई है। इंजन के ऊपर 2 लाख का ख़र्च आया है और AC के ऊपर 9,000 रुपये का कंप्रेसर है और तकरीबन 4,000 का कंडेंसर है, 5,000 रुपये के इसके AC की लाइनें हैं। और उसके अलावा अंदर जो इसका ब्लोअर बॉक्स होता है कंप्लीट, वो भी तब्दील किया गया है। और टोटल अगर हिसाब लगाया जाए AC का, तो AC के ऊपर तकरीबन 40 से 45 हज़ार रुपये का ख़र्च आ चुका है। टोटल ओवरऑल मुकम्मल जितना भी AC का यूनिट होता है वो सारे का सारा तब्दील किया गया है। और उसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि इसके जो सेंटर लॉकिंग और पावर विंडो है वो भी हमने इंस्टॉल किए हैं बेहतरीन तरीके से। और इसके लिए हमने ये डैशबोर्ड भी पूरा तब्दील किया हुआ है। डैशबोर्ड को, ये जो डैशबोर्ड है ये जापानी डैशबोर्ड लगा हुआ है और इस डैशबोर्ड के साथ जो अपनी वायरिंग आती है कंप्लीट A to Z, ग्रिप टू ग्रिप, वो सारी की सारी हमने इसमें लगाई हुई है। तो उसका एक बेनिफिट तो हमें ये मिला कि हमने ये जो पावर स्टीयरिंग लगाया है और ये जो पावर विंडो लगाई है और बाकी जो बॉडी की जितनी भी वायरिंग है, उस वायरिंग में हमें किसी किस्म का कोई जोड़ वगैरह या कोई तार का अलग से पीस नहीं लगाना पड़ा। वो सारी की सारी चीज़ें ग्रिप टू ग्रिप जेन्युइन जगह पे लग गई है। पावर स्टीयरिंग भी इसका जेन्युइन ग्रिप टू ग्रिप लग गया है। डैशबोर्ड का जितनी वायरिंग होती है बॉडी के साथ वो भी सारी ग्रिप टू ग्रिप लग गई है। और जो पावर विंडो का सिस्टम है वो भी सारे का सारा ग्रिप टू ग्रिप लग गया है। और जो सेंटर लॉकिंग होती है जापानी आल्टो में, सेंटर लॉकिंग जेन्युइन आती है, तो वो भी इसके साथ कनेक्टेड हो गई है और जेन्युइन ग्रिप टू ग्रिप लग गई है। तो इससे होता ये है कि वायरिंग बहुत ज़्यादा अरसे तक चलती है और कहीं शॉर्ट सर्किट या आग लगने का या फ्यूज़ वगैरह इस तरह की चीज़ें जलने का ख़तरा बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि गाड़ी की पूरी वायरिंग ही तब्दील हो जाती है। अगली लाइट से लेकर पिछली लाइट तक जितनी भी इस गाड़ी की वायरिंग है वो तब्दील की गई है। और इस डैशबोर्ड के पीछे जो जापानी नमदा लगा होता है आल्टो VXR का अपना, वो वाला सारे का सारा काबली लेकर इसमें लगाया गया है। और उसके पीछे डंपिंग शीट भी लगाई गई है। डंपिंग शीट इसलिए लगाई है कि गाड़ी वाले का कहना था कि मुझे डंपिंग शीट लगा के दो ताकि बाहर का साउंड गाड़ी में ना आ सके। तो सेंटर लॉकिंग करने का एक तो ये फ़ायदा हुआ कि सेंटर लॉकिंग जेन्युइन होगी, चारों दरवाजे एक साथ लॉक होंगे। और दूसरा फ़ायदा ये हुआ कि दरवाज़ा बहुत आराम से इजीली जो है बंद हो जाता है। प्रॉपर पता लगता है कि यार वाकई जापानी गाड़ी का दरवाज़ा है, जापानी गाड़ी का दरवाज़ा खोला जा रहा है और वापस बंद किया जा रहा है। और इसके साथ इस गाड़ी में टायर भी लगाए गए हैं, 12 का टायर इसमें लगा है और रिम जो है वो पुराने लगे हुए हैं। टायर सिर्फ के जो है इसके तब्दील किए गए हैं। टायर इसके तकरीबन 45,000 रुपये के चारों टायर आगे थे, 12 नंबर का टायर है और ये चाइना वाला टायर है, अच्छी कंपनी का है।
یہ بھی دروازہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ بہت آرام سے بند ہو رہا ہے، بالکل ایسے کڑپ کڑپ کر کے پتہ لگتا ہے کہ واقعی جاپانی دروازے لگے ہوئے ہیں۔ ریٹریکٹیبل مرر بھی اس میں لگائے گئے ہیں، لیکن یہ سادے والے ہیں، ریٹریکٹیبل نہیں ہے، ہاتھ سے ہی اندر اور باہر ہوتے ہیں۔ اور اس گاڑی کی جو وائرنگ ہے فرنٹ والی، وہ یہ والی وائرنگ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پوری اگلی لائٹ سے لے کے پچھلی لائٹ تک جتنی بھی وائرنگ ہوتی ہے وہ ساری کی ساری گرپ ٹو گرپ تبدیل کی گئی ہے، پراپر اپنے نکوں میں بیٹھ گئی ہے، ہر ایک چیز اس کی گرپ ٹو گرپ ہے، کہیں پر بھی کوئی جوڑ شوڑ یا اس طرح کے معاملات اس گاڑی میں نہیں ہیں۔ جہاں پر جو انجن کی وائرنگ ہوتی ہے وہ بھی اس کے ساتھ گرپ ٹو گرپ اٹیچ ہو گئی ہے، اس میں بھی کسی قسم کا کوئی جوڑ وغیرہ نہیں آیا۔ یہ جتنی بھی باڈی کی وائرنگ ہے، چاہے وہ باہر کی ہے یا اندر انٹیریئر کی ہے یا پیچھے لائٹوں کی ہے، جتنی بھی وائرنگ ہے وہ ساری کی ساری تبدیل کی گئی ہے۔ اوورآل اس گاڑی کے خرچ کی اگر بات کی جائے تو اس گاڑی کے اوپر تقریباً 5.5 لاکھ روپے کے لگ بھگ خرچ آ چکا تھا، کیونکہ یہ ساری کی ساری گاڑی تبدیل کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں صرف جو باڈی ہے وہ پرانی ہے، باقی اس گاڑی میں اوورآل ساری چیزیں تبدیل کی گئی ہے۔ یہ پاور ونڈو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت خوبصورتی سے لگائے گئے ہیں، فٹنگ اس کی گئی ہے۔ اور اس دروازے کے جو کبھے ہوتے ہیں وہ بھی جاپانی لگائے گئے ہیں، کیونکہ اس کے جو کبھے تھے وہ بھی کافی ڈھیلے تھے اور دروازے کھڑک رہے تھے، تو وہ بھی اس کے تبدیل کیے گئے ہیں۔ اور جو اندر کا روم ہے، جتنی چیزیں اس کی تبدیل ہو سکتی تھی وہ ساری کی ساری تبدیل کی گئی ہے۔ پراپر اس میں جو سپیکر ہے وہ بھی چاروں آن کیے گئے ہیں، اور ٹیپ جو ہے وہ پرانی والی ہی یوز کی گئی ہے، جو جاپانی گاڑیوں میں اپنی ٹیپ آتی ہے وہی والی اس میں لگائی گئی ہے۔ LCD کا پینل اور یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں تبدیل کی گئی ہے۔ ابھی اس کے لیے ہم نے جو سیٹ بیلٹ ہیں وہ بھی منگوائے ہیں اور وہ بھی تبدیل کرنے ہیں۔ ابھی میں آپ کو اس گاڑی کے جو اونر ہیں ان کا بھی ریویو دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ گاڑی چلائی، ان کو کیا فیلنگ آئی، ہمارے کام کے متعلق ان کا کیا کہنا ہے، اور گاڑی کے کنورژن کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ اور اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس گاڑی کا جو فرنٹ سسپینشن ہے وہ بھی پورے کا پورا جاپانی ڈالا گیا ہے، اور پلس اس کے جو بیک شاخ ہے، اسپرنگ اور شاخ اور لیدر ڈسک وغیرہ، یہ ساری کی ساری چیزیں اس کی تبدیل کی گئی ہے، اور ریڈیٹر بھی اس کا تبدیل کیا گیا ہے۔ اوورآل اس گاڑی کے اوپر تقریباً 5.5 لاکھ روپے کا خرچ آ چکا ہے۔ تو ابھی میں آپ کو گاڑی کے جو اونر ہے ان کا ریویو دیتا ہوں کہ ان کا ہمارے کام کے متعلق کیا کہنا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے گاڑی چلائی تو آپ کا گاڑی کے بارے میں کیا کہنا ہے ہمارے کام کے متعلق اور گاڑی کے انجن کے متعلق؟ کام ماشاءاللہ تسلی بخش رہا ہے بالکل، اور انجن کی جو میں نے مائلیج نکالی ہے بالکل اس کو خالی کیا پہلے، اور میں نے ساتھ 1 لیٹر کی بوتلیں رکھی پٹرول کی، تو اس کے بعد مجھے ود AC اس کی مائلیج ملی ہے 22 کلومیٹر لانگ پہ، اور مجھے بغیر AC کی ملی ہے 28 کلومیٹر لانگ پہ۔ شہر میں اس کی مائلیج تھوڑی کم ہے۔ شہر میں آپ کو کتنی ایوریج ملی تھی؟ شہر میں تقریباً کہہ لیں کہ 13 14 15 ابھی تک یہ آ رہی ہے۔ لیکن یہ آپ نے شدید رش والے علاقوں میں گاڑی چلائی رش والوں میں۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ آئے کہاں سے ہیں اور ہمارے پاس کس ذریعے سے آپ؟ میں سیالکوٹ سے آیا ہوں، تو میں نے پہلے YouTube پہ سرچ کی تھی، 3-4 لوگوں کو دیکھا ہے اس یعنی انجن سویپ کے سلسلے میں، لیکن پھر میں نے گوگل پہ ریویوز دیکھے تو لقمان صاحب کے ریویوز ماشاءاللہ اچھے تھے، 4.9 ریٹنگ تھی، تو اس کے بعد میں نے ڈیسائیڈ کیا جی ان کے پاس جانا چاہیے۔ تو جس طرح آپ نے YouTube پہ سرچنگ وغیرہ کی ہے، تو جس طرح ہماری ویڈیو آپ تک پہنچی ہے تو اس طرح اور بھی آپ کو ویڈیو پہنچی ہوگی، تو ہمارے پاس ہی آنے کا کیا مقصد تھا؟ صرف گوگل ریویوز کے اوپر۔ اچھا، تو چلے وہ تو ٹھیک ہے کہ آپ ریویو دیکھ کے آئے ہیں، لیکن ہمارے کام کے متعلق آپ کا کام تو میں نے پہلے بتا دیا، تسلی بخش ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ گاڑی آپ نے اب تک کتنی چلا لی ہے؟ تقریباً میں نے 1500 چلا لی، 1500 کلومیٹر۔ اچھا، میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ گاڑی ہم نے ان کو ہینڈ اوور کر دی تھی اور یہ چلے گئے تھے، اور اس کے بعد یہ دوبارہ چیک اپ کے لیے ہمارے پاس آئے، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ان کی ویڈیو بنائی جائے اور ان کا ریویو لیا جائے۔ کیا ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے۔ عید سے پہلے، بڑی عید
سے پہلے میں گاڑی ریڈی کروا کے گیا تھا, تو اب میں دوبارہ آیا ہوں یہ ٹیوننگ وغیرہ یا چیک اپ کے لیے ایک دفعہ دوبارہ تسلی. تو جو جب آپ دوبارہ آئے ہیں تو ہمارا جو رویہ ہے وہ آپ کے ساتھ کیسے رہا, اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے. نہیں بالکل تسلی بخش, کوئی ایسا نہیں کہ دوبارہ کیوں آ گئے یا ایسا کوئی ایسا یعنی کہ نہیں ہے. اچھا ہاں, تو بڑی مہربانی اپنا قیمتی ٹائم نکال کر ہمارے پاس آنے کا اور ہم سے کام کروانے کا. جی بہت شکریہ. تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو سے آپ کو کافی ساری انفارمیشن مل چکی ہوگی. آئی جے پی روڈ کچن اسٹاپ راولپنڈی میں ہماری شاپ ہے ایل کے آٹو پارٹ کے نام سے, جہاں پہ ہر قسم کی چھوٹی گاڑیوں کی موڈیفکیشن کا کام مناسب قیمت میں اور تسلی بخش طریقے سے کیا جاتا ہے. مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب کریں. اگلی ویڈیو کے آنے تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.